مسلو تو مہمان ہیڈے ویو نو تک میں ہیڈے ایڈے ویٹو پہ اتنے ویٹو مہمان سے ایڈو پھیر تھو پھیر تھے بگو چار جنا ہوا برے بیٹھا پرے پتہ رہو باندر گھری آیا گھر میں وہ چھوکری اغوا کن پہ ہل سا پسٹل ہوجی سن دیکھا ان نام ہلتے پہ پسٹل آئی ان کے ماری نکتا پرے موٹر سائیکل بیٹھی چڑھیا لیا گیا تمام کے جو عزیز سے دوسرے وہ ہمیں بار بار آ کے جو ہمارے عورتوں کو اور ہمیں دھمکا رہے ہیں کہ اس کیس سے ہاتھ اٹھا لو نہیں تو تمہارے اور بھی قتل کر دیں گے. ہم مسکین ہیں, ہم بار بار کہہ رہے ہیں پولیس کو, ایس ایس او کو, ایس ایس او جو ہے وہ کوئی ہم سے تاوا نہیں کرا.